बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं एक दुबई के शेख का नमक हलाल गुलाम था। मेरे मालिक की हर बात मुझ पर हुक्म का दर्जा रखती। इस 60 साल शेख ने एक 20 साल लड़की से शादी कर ली जो बेहद मगरूर और घमंडी थी। मुझ पर इसकी नज़र अच्छी नहीं थी। एक बार मेरा मालिक शहर गया तो उसने बहाने से मुझे कमरे में बुला लिया और फिर मेरे साथ जो किया मेरी रूह फना होगी। मैं असगर 24 साल खूबरू मर्द जिसकी वजाहत को देखकर लड़कियां नज़र पलटना भूल जाती, मेरी काबिल रिश्क सेहत, खूबसूरत चेहरा और बाप का शख्सियत को देखकर मुझे दुबई के शेख का गार्ड कम और बेटा ज़्यादा समझा जाता। मैं अपने मालिक के वफादार और काबिल भरोसे मुलाजमीन में से एक था। शेख साहब की मामूली सी बात भी मेरे लिए हुक्म का दर्जा रखती थी। मेरे बाप ने तमाम उम्र शेख साहब की नमक हलाली की थी। मेरी रगों में भी वही खून दौड़ता था। मैंने जब जब से होश संभाली थी शेख साहब की सरपरस्ती में खुद को देखा था। मेरे वालिद इनके मुलाजिम थे और शेख साहब का शुमार दुबई के अमीर तरीन लोगों में से होता था। मैं इनके मुलाजिम का बेटा था लेकिन उन्होंने मुझे अपने बेटे की ही तरह पाला था। मेरी पैदाइश पर मेरी वालदा का इंतकाल हो गया था। मेरी वालिद मुझे उस वक़्त पाकिस्तान आए और मेरी वालदा को सुपुर्द खाक करके मुझे भी दुबई ले आए। मैं अपने वालिद के साथ ही इनके क्वार्टर में रहता था। शेख साहब ने किसी अरबी औरत से इश्क किया लेकिन वो बेवफा निकली। इसका गम उन्होंने ऐसा दिल को लगाया कि शादी ही ना की। मैं 17 साल का हुआ तो मेरे वालिद भी शुगर के बढ़ जाने की वजह से इंतकाल कर गए। इस कड़े वक्त में भी शेख साहब ने ही मुझे संभाला, मुझे सीने से लगाया था, मेरे आंसुओं को साफ किया था। उन्होंने मुझे तलीम भी दिलवाई थी। इनके मामले में इनके कहने के मुताबिक ही लेकर चलता था। मेरी ज़ुबान जी मालिक कहते थकती न थी। वो कहते असगर दिन को रात कह दो तो मैं जी मालिक ही कहता। वो मेरे मोहसन थे, मेरे माँ बाप थे। मैं इसकी किसी बात को भी इनहराफ नहीं कर सकता था। मैं ही इनका ड्राइवर था और मैं ही इनका गार्ड। वो जब भी बाहर जाते मैं इनके साथ होता, वो घर पर होते तो मैं इनकी खिदमत गुजारी में उनके सामने खड़ा रहता। मैंने आज तक कभी नज़र उठाकर उनके चेहरे की तरफ नहीं देखा था। उनके सामने मेरी गर्दन हमेशा उनके एहसान तले झुकी ही रहती थी। उनकी उम्र 60 साल की थी और मैं 24 साल का जवान। शेख साहब का शुमार चूँकि दुबई के उमरा में से होता था इसलिए उनके दुश्मन भी बेशुमार थे। इसलिए जब वो बाहर निकलते मैं इनके साथ साथ किसी साए की तरह रहता। अगर उन पर हमला हो तो सबसे पहले गोली मेरे सीने पे लगे। ये मेरी नमक हलाली थी। वो अक्सर चंद महीने बाद पाकिस्तान अपने गांव जरूर जाते थे, चंद दिन वहाँ गुजारते और वापस आ जाते। बाहर पाकिस्तान था जहाँ मैं इनके साथ नहीं जाता था, लेकिन जब वो यहाँ नहीं होते तो यहाँ की सारी भाग दौड़ मेरे हाथ में होती। मालिक जितने दिन अपने गांव में रहते थे ये दिन मेरे लिए काटने बहुत मुश्किल हो जाते थे क्योंकि मुझे उनसे बेतहाशा मोहब्बत थी। इनके बगैर मैं उदास हो जाता। मैंने अपने बाप से ज़्यादा मोहब्बत मालिक से पाई थी। इस बार जब मालिक गए तो अकेले ना आए थे, जिसे वो अपने साथ लाए थे इसे देखकर तो मेरे होश ही उड़ गए थे। गाड़ी जब बंगले में आकर पोर्ट पर रुकी तो फार्म से मालिक का सामान निकालने के लिए डिक्की की तरफ बढ़ा। जब अचानक पिछली नशिस्त का दरवाज़ा खुला, एक 20 साल हसीना दुशीज़ा गाड़ी से बाहर निकली थी। कीमती लिबास पहने जेवरात से आरास्ता से देखकर यूँ मालूम होता था जैसे किसी शादी ब्याह के फंक्शन को देखकर आई हो। मुझे लगा मालिक के किसी रिश्तेदार की बेटी। खुदा तरसी में मालिक इसे अपने साथ ले आए, लेकिन जब मालिक ने इसका तारुफ करवाया तो मैं दंग रह गया था। मालिक ने कहा कि असगर ये तुम्हारी मालकिन है। कुछ पल तो मैं नाफहमी से कभी मालिक को देखने लगता तो कभी इस कम उम्र लड़की को जो मालिक की बीवी कम और बेटी ज़्यादा लगती थी। मैंने अपनी नज़रें झुका ली। मेरे लिए अव्वल तो ये बात यकीन करना ही मुश्किल थी कि मालिक शादी कैसे कर सकते थे। उन्होंने सारी जवानी एक औरत की याद में गुजार दी तो अब फिर वो बूढ़े हो चुके थे। फिर ये हसीन कम उम्र लड़की मालिक से शादी करने पे कैसे रजामंद हो गई थी, जिसमें बाहर कोई कमी नहीं थी ना कोई ऐब था। ना जाने क्यों पहली बार मेरे दिल में मालिक के लिए मनफी सोच ने जन्म लिया था कि उन्होंने अपनी ख्वाहिश की खातिर एक कम उम्र लड़की की ज़िंदगी बर्बाद कर दी। मेरा दिल इस लड़की के लिए एक नरम गोशा सा बना गया था। ना जाने इस बेचारी की क्या मजबूरी थी। मेरा दिल इस लड़की के लिए दुखी सा हो गया। लेकिन अगले ही रोज़ मुझे अपनी सोच की तरदीद करनी पड़ी जब मालिक ने मुझे कहा कि इन्होंने शादी इस लड़की के कहने पर की। वो लड़की इनकी मोहब्बत में मुब्तला हो चुकी थी और जब भी अपने गांव के खेतों की तरफ जाते लड़की इन्हें देखती, इनके आस पास आ जाती, इनसे बातें करने लगती। साहब इसे एक छोटी लड़की समझकर बातचीत कर लिया करते, लेकिन इस बार जब वो गए वो लड़की रोते हुए इनके पास आ गई। कहने लगी आप मेरे अब्बा से मेरा रिश्ता मांग लें वरना वो मेरी शादी किसी और से कर देंगे। मालिक की इस बात को सुनकर मुझे बहुत हैरत हुई थी।
انہوں نے کہا تھا کہ تم مجھ سے بہت چھوٹی ہو، تمہارا میرا کوئی جوڑ نہیں ہے، لیکن وہ کہنے لگی وہ مالک سے بہت محبت کرتی ہے، اگر انہوں نے اس لڑکی سے شادی نہ کی تو وہ زہر کھا کے اپنی جان دے دے گی۔ مالک نے یہ سوچا کہ انہیں تو ان کی محبت نہ مل سکی، اگر وہ کسی کی محبت بن چکے ہیں تو اس سے کیوں محروم رکھیں۔ مالک شادی کے بعد بہت خوش تھے، بہت عرصے بعد میں نے مالک کو یوں خوش دیکھا تھا۔ پھر جب میاں بیوی راضی تو یہ تو اچھی ہی بات تھی، میرے مالک خوش تھے۔ مالک ان سے بہت محبت کرتے تھے، وہ مالک کے ساتھ روز رات کو تیار ہو کے ہوٹل میں کھانا کھانے چلی جاتی۔ انہیں یوں حشاش بشاش دیکھ کر میں مطمئن سا ہو گیا کہ مالک کو ان کے صبر کا صلہ مل گیا، لیکن چند دن میں ہی مجھے یہ احساس ہو چکا تھا کہ میرا یہ اندازہ بھی مالک کے معاملے میں غلط ثابت ہوا تھا۔ وہ لڑکی ہر وقت نوکروں پر چیختی چلاتی نظر آتی، قیمتی لباس پہنتی، سونے کی جویلری پہن رکھی، آئے دن شاپنگ کرتی اور نوکروں سے حقارت بھرے لہجے میں بات کرتی۔ میں سمجھ گیا تھا کہ اس لڑکی کی نظر مالک کی دولت پر ہے، کیونکہ میں مالک کا ڈرائیور بھی تھا، اس لیے وہ جہاں بھی جاتی میرے ساتھ ہی جاتی۔ بے فضول وہ مالک کی محنت سے کمائی پیسے دونوں ہاتھوں سے لٹاتی پھرتی تھی، مجھے وہ شاپنگ بیگ تھماتی رہتی، مجبوراً مجھے اس کے ساتھ ساتھ رہنا پڑتا۔ انہی دونوں مالک کے دشمن بھی ان کے پیچھے ہاتھ دھو کر پڑ گئے تھے، کیونکہ مالک جس بھی کمپنی کے ساتھ ڈیل کرتے وہ انہیں آرڈر دیتے اور مخالف پارٹی سے یہ بات برداشت نہ ہوتی تھی۔ ایک بار میں مالکن کو شاپنگ سے واپس لا رہا تھا کہ سنسان سی روڈ سے ہماری گاڑی کا پیچھا دو گاڑیاں کرنے لگی۔ اس وقت سڑک پر ہماری ہی گاڑی تھی، میں بے حد پریشان ہونے لگا۔ میرے پاس ہر وقت ایک پسٹل موجود ہوتی تھی، لیکن اس وقت میرے ساتھ مالکن تھی اور میں نہیں چاہتا تھا یہاں کسی بھی قسم کا کوئی ہنگامہ آرائی ہو۔ لیکن ان میں سے ایک گاڑی ہماری گاڑی کے آگے آ کے رکی، مجبوراً مجھے بھی بریک لگانی پڑی۔ اس سے پہلے کہ وہ مالکن کو کوئی نقصان پہنچاتے، میں نے مالکن سے کہا کہ وہ سیٹ کے نیچے بیٹھ جائیں اور خود ان پر فائرنگ کرنا شروع کر دی۔ مالکن اس افادت کے لیے تیار نہ تھی، لیکن میری بات پر عمل کرتے ہوئے گاڑی کے نیچے بیٹھ گئی۔ ان کی رنگت اڑی ہوئی تھی، وہ حد درجہ خوفزدہ اور ڈری ہوئی تھی۔ مخالف نوجوانوں نے فائرنگ شروع کر دی، مالکن خوف سے چیخیں چلانے لگی اور گاڑی سٹارٹ کی اور بیک کے کر کے دوسری جانب نکالی۔ وہ ساتھ ساتھ اپنا ہاتھ باہر نکال کر فائرنگ بھی کرتا رہا۔ اسی اثناء میں میرے بازو پر گولی لگی، میں گاڑی کی سپیڈ بہت تیز کر چکا تھا۔ مالکن نے یہ سب شاید پہلی دفعہ دیکھا تھا، اس لیے زاروں قطار رو رہی تھی، پھر میرے ہاتھ کے بہتے ہوئے خون کو دیکھ کر پریشان ہو گئی اور کچھ ہی دیر بعد ہم رونق علاقے میں آ چکے تھے۔ میں نے گاڑی سیدھی بنگلے کی جانب بڑھا دی۔ مجھ سے مالکن کہتی کہ پہلے ہاسپٹل جا کر اپنے بازو کو دکھا لو، لیکن میرے لیے اس وقت مالکن کو بحفاظت گھر پہنچانا اہم تھا۔ گاڑی بنگلے کے اندر پہنچی تو مالک گیٹ کے پاس ہی متفرق کھڑے تھے، مجھ پر حملے کی خبر ان تک پہنچ چکی تھی۔ گاڑی پہنچ میں رکتے ہی مالکن جلدی سے گاڑی سے اتری، مالک کے ساتھ لگ کے رونے لگی۔ مالک نے انہیں بس تسلی دی، اسے دراصل فکر میری تھی۔ فوراً سے میرے پاس آئے، میرے ہاتھ سے بہتا خون دیکھ کر حد درجہ پریشان ہو گئے، ایک دوسرے ڈرائیور اور گارڈ کو بلند آواز میں پکارنے لگے اور کہنے لگے اصغر کو فوراً ہاسپٹل لے کر جاؤ، میرے بچے کو کچھ ہونا نہیں چاہیے۔ ان کے چہرے پر میرے لیے ایسی پریشانی اور فکر رہتی تھی۔ میں ہاسپٹل چلا گیا، گولی میرے بازو کو چھو کر گزر گئی۔ جب گھر آیا تو مالک کو اپنے لیے منتظر پایا تھا، مجھ سے کہنے لگے تم نے اپنی جان پر کھیل کر میری بیوی کی جان بچائی، میں تمہارا بہت احسان مند ہوں۔ میں نے کہا یہ میرا فرض تھا مالک، آپ احسان کا نام لے کر کیوں مجھے میری ہی نظروں میں گرا رہے ہیں؟ میں نے مالک کا ہاتھ تھام کر محبت سے اپنے لبوں پر لگا لیا۔ ان دنوں جو بات میں نے محسوس کی وہ یہ تھی کہ مالکن کا رویہ مجھ سے بدلنے لگا تھا۔ وہ کبھی میرے لیے یخنی بنا کر ملازمہ کے ہاتھ بھیجتی تو کبھی خود میرے کوارٹر میں آ کے میری خیریت پوچھتی۔ ان کے اس قسم کے رویے سے باقی ملازمین مجھے شک بری نظروں سے دیکھتے کہ یہ تمہاری اتنی مہربان کیوں ہوگی تم پر، ہمارے ساتھ تو ان کا رویہ بہت سخت یہ قسم کا ہوتا ہے۔ میں نے اس بات پہ زیادہ توجہ نہ دی۔ مالک نے ان لوگوں پر کیس کر دیا جنہوں نے ان پر حملہ کیا تھا، وہ لوگ پولیس کی کسٹڈی میں تھے۔ میں ٹھیک ہوتے اپنی ڈیوٹی پر آ گیا، لیکن باہر کہیں بھی جاتے ہوئے مالکن کا رویہ میرے ساتھ بہت اچھا آنے لگا۔ لیکن جو بات مجھے پریشان کر رہی تھی وہ یہ تھی کہ وہ مجھے اب عجیب نظروں سے دیکھنے لگی تھی۔ اس کی نظروں سے مجھے الجھن ہونے لگی تھی۔ ایک بار تو اس لڑکی نے حد ہی کر دی، وہ شاپنگ کرنے کے بعد گاڑی میں پیچھے بیٹھنے کے بجائے میرے ساتھ فرنٹ سیٹ پہ بیٹھ گئی۔ میں نے حیرت سے ان کی طرف دیکھا، میں نے کہا مالکن آپ پیچھے جا کر بیٹھیے۔ وہ کہنے لگی مجھے تم سے کچھ کہنا ہے۔ میں نے کہا آپ کو جو بھی کہنا ہے آپ پیچھے بیٹھ کے بھی کہہ سکتی ہیں، لیکن میرے ہوش اڑ گئے
اس وقت جب اس لڑکی نے میرا ہاتھ پکڑ لیا میں تو ششت سا رہ گیا۔ وہ کہنے لگی کہ مجھے تم اچھے لگنے لگے ہو اور میں تم سے محبت کرنے لگی ہوں۔ بات کچھ ایسی غیر متوقع تھی۔ بے اختیار میرا ہاتھ اس لڑکی پر اٹھ گیا۔ میں نے کہا شرم نہیں آتی تمہیں ایسی بات ایک نوکر سے کرتے ہوئے؟ تم میرے مالک کی بیوی ہو، میرے لیے قابل احترام، اور مالک کے نکاح میں ہوتے ہوئے تم مالک کے علاوہ کسی کے ساتھ بھی دیکھا تو گولی مار دوں گا۔ اب جاؤ اور پیچھے جا کر بیٹھو۔ میں اس قدر غصے میں تھا کہ ضبط کرنا مشکل تھا۔ میرے ہوتے میرے مالک کو کوئی دھوکہ دے تو دیکھ ایسے وہ مجھے کینہ توڑ نظروں سے دیکھتے ہوئے پچھلی نشست پر جا کر بیٹھ گئی۔ لیکن اس کے بعد جو کچھ اس نے میرے ساتھ کیا میرے وہ لفظ سے بیان نہیں کر سکتا کہ اس نے مجھے کس کس اذیت سے نہ گزارا۔ اگلے روز مالک کو پاکستان چند دن کے لیے جانا تھا۔ ان کی خواہش تو یہی تھی کہ ان کی بیوی بھی ان کے ساتھ واپس چلی جاتی، لیکن اس نے جانے سے صاف انکار کر دیا۔ مالک مجھ سے کہہ کر گئے تھے کہ میں مالکن کا خاص خیال رکھوں۔ میں مالک کو ایئرپورٹ چھوڑ کر آیا۔ جب میرے کوارٹر میں ملازمہ آئی اور مجھ سے کہنے لگی کہ تمہیں مالکن بلا رہی ہے، اور میں اٹھ کر لاؤنج میں چلا گیا۔ وہ بڑے غصے سے صوفے پہ بیٹھی کہنے لگی گھر کی صفائی کرو۔ اس کی بات اتنی ہمت، اور میں حیرت سے اسے دیکھنے لگا۔ میں اس کا خاص ملازم تھا، بالکل بیٹے کی طرح تھا، اور وہ عورت مجھے ملازمین کے ہوتے ہوئے صفائی کا کہہ رہی تھی۔ میں نے کہا یہ میرا کام نہیں۔ میری بات پہ وہ چلا کر بولی کہ میں اس گھر کی مالکن ہوں، اس لیے میری بات کو ماننا تمہارا کام ہے۔ میں اس جاہل اور گھمنڈی لڑکی سے بحث بھی نہیں کرنا چاہتا تھا، اس لیے گھر کی صفائی کرنی شروع کر دی۔ وہ شاید مجھے جھکا کر اپنی انا کو تسکین چاہتی تھی۔ میں نے گھر کی صفائی کر دی، لیکن چونکہ یہ میرا کام نہیں تھا اس لیے مجھے اس کام میں کافی دقت سی محسوس ہوئی تھی۔ وہ وہیں صوفے پہ بپری بیٹھی تھی، کہنے لگی شیخ صاحب جب تک واپس نہیں آتے تم گھر کے اندر گیسٹ روم میں سو گئے۔ اس کی یہ بات تو کبھی مان ہی نہیں سکتا تھا۔ میں نے صاف انکار کر دیا، اور میرے پاس اگر اپنے غصے سے سرخ آنکھیں میری آنکھوں میں گھاڑے نہایت ہی غضبناک لہجے میں بولی، کہنے لگی نوکرو اسی لیے اپنی اوقات مت بھولو۔ میری بات کی کوئی مخالفت کرے میں برداشت نہیں کر سکتی۔ پھر اپنے ہاتھ میں پکڑے موبائل سے مالک کو فون کر کے کہنے لگی کہ آپ کو میری کوئی پرواہ نہیں ہے۔ آپ جانتے ہیں اس واقعے کے بعد مجھے کتنا خوف آتا ہے، ایسا لگتا ہے وہ لوگ گھر آ کر مجھ پر حملہ کر دیں گے۔ اس لیے اصغر سے کہیں کہ جب تک آپ نہیں آتے وہ گھر کے اندر سویا کرے، تاکہ اگر کوئی چور یا ڈاکو اندر آ جائے تو وہ مجھے بچا سکے۔ تو اس نے صاف انکار کر دیا۔ میری بات کی تو اس گھر میں کوئی اہمیت ہی نہیں۔ مجھے آپ کے ملازمین آپ کے پیچھے سے ایک غریب کسان کی بیٹی سمجھ کر رویہ اختیار کرتے ہیں۔ مجھے تو مالکن کا درجہ ہی نہیں دیتے۔ یہ کہہ کے اس نے فون مجھے تھما دیا۔ میں اس کے دوگلے چہرے کو دیکھ کے حیران ہوا۔ میں نے فون کان پر لگایا تو مالک نے مجھ سے کہا کہ تم گھر کے اندر سو جایا کرو، اور صنوبر کی بات بھی نہ ٹالا کر، وہ کم عمر ہے، نادان ہے، پہلی بار ایسے ٹھاٹ دیکھے ہیں، اسی لیے ایسے روب جمانا پسند کرتی ہے۔ میں نے کہا جی مالک جو آپ کا حکم۔ میں نے وہ فون اس لڑکی کی طرف بڑھا دیا۔ موبائل پکڑ کر اس نے اپنے ہاتھ میں پکڑے ٹشو زمین پر پھینک دیا، کہنے لگی اسے اٹھا کر کچرے کی باسکٹ میں ڈالو۔ میں جانتا تھا کہ وہ مجھ سے اپنی اہانت کا بدلہ لینا چاہ رہی ہے۔ میں نے خاموشی سے وہ ٹشو اٹھایا اور باسکٹ میں ڈال دیا اور لاؤنج جیسے باہر نکل گیا۔ لیکن یہ بات یہیں تک ختم نہیں ہوئی تھی۔ اس لڑکی نے تو میرا جینا دوبر کر کے رکھ دیا تھا۔ کبھی مجھے کہتی جا کر میرے لیے چائے بنا لاؤ، کبھی اپنے کمرے کی صفائی کروانے لگتی، کبھی کہتی کہ سر جھکائے میرے سامنے کھڑے رہو کیونکہ تم حکم کے غلام ہو۔ میں اس لڑکی کی حرکتوں سے پریشان ہو کے رہ گیا تھا، لیکن ضبط سے وہ سب کہہ رہا تھا جو وہ مجھ سے کہہ رہی تھی۔ لیکن ایک رات تو اس لڑکی نے حد ہی کر دی۔ میں گیسٹ روم میں سو رہا تھا جب مجھے یہ لگا کہ میرے کمرے میں کوئی داخل ہوا ہے۔ پہلا گمان مجھے کسی چور کا ہی ہوا تھا۔ میری نیند اتنی پکی نہیں تھی کہ بے خبر سویا رہتا۔ میں فوراً سے اٹھ کر بیٹھ گیا، لیکن جیسے ہی میں نے لیمپ کھولا سامنے اس لڑکی کو دیکھ کے مجھے حیرت ہوئی۔ وہ اپنے ارادہ لباس میں ملبوس کھلے بالوں کے ساتھ میرے کمرے میں کس ارادے سے آئی تھی مجھے سمجھنے میں دیر نہیں لگی تھی۔ میں نے کہا یہیں سے واپس لوٹ جاؤ سمجھی، لیکن وہ میرے پاس آ گئی، میرے سامنے ہاتھ جوڑ کر رونے لگی، کہنے لگی میرے بس میں نہیں ہے اصغر، میں تم سے محبت کرنے لگی ہوں، مجھے اپنا لو۔ وہ بوڑھا میری خواہش پوری نہیں کر سکتا، وہ اس قابل نہیں ہے۔ اس سے پہلے کہ وہ اس کمزور لمحے میں میرے قریب آتی میں کئی قدم پیچھے ہٹ گیا تھا۔ میں نے کہا نکلو میرے کمرے سے باہر ورنہ میں مالک کو بتا دوں گا۔ میری یہ بات سن کر وہ واپس اپنے کمرے میں چلی گئی۔ اگلے روز ہی مالک واپس آ گئے تھے۔ وہ مجھ سے کہنے لگی کہ میری کوئی بھی بات شیخ صاحب کو مت بتانا، میں تمہیں دوبارہ پریشان نہیں کروں گی۔ میں نے اس کی بات مان لی، اور اس کے بعد اس نے مجھے واقعی نہیں پریشان کیا تھا۔
कुछ दिनों से मालक की तबीयत कुछ ठीक नहीं थी, वो दिन ब दिन कमज़ोर होने लगे थे। मैं जब भी इनसे कहता कि वो डॉक्टर से अपना चेकअप करवा लें तो वो टाल जाते, लेकिन अब वो बहुत ज़्यादा खांसने लगे थे, ज़्यादातर अपने कमरे में ही आराम करते रहते थे। अब तो मुझसे अपना हर काम करवाने लगे थे, ऑफिस भी नहीं जाते थे। एक बार वो लॉन्च में बेचैनी से चक्कर काट रहे थे, न जाने क्या परेशानी थी उन्हें। मुझसे कहने लगे कि अब मुझसे काम नहीं होता। एक बार उन्होंने मुझे कहा, तुम क्वार्टर के बजाय गेस्ट रूम में सोया करो। अब मैं अक्सर बीमार रहने लगा हूँ, इसीलिए तुम होगे तो तुम्हें फ़ौरन अपने पास बुला लिया करूँगा। मैं अब गेस्ट रूम में सोने लगा। एक रात मेरी प्यास की शिद्दत से आँख खुली तो उठकर मैं किचन में जाने लगा। किचन की लाइट जल रही थी। वो लड़की दूध में ना जाने कौन सी पुड़िया डालकर हिलाने लगी। ये देखा तो मुझे इस लड़की पर पक्का शक सा होने लगा कि वो मालो को कुछ उल्टा सीधा न खिला रही हो। वहीं से पलटकर अपने कमरे में आ गया। मैं बेहद परेशान था। ये लड़की मेरी सोच से ज़्यादा खतरनाक थी। सुबह होते ही मैं ज़बरदस्ती मालो को डॉक्टर के पास ले गया। उनके सारे टेस्ट करवाए तो मालूम हुआ कि नशे की तेज़ डोज दी जा रही है इन्हें। अगले रोज़ मैंने इस लड़की को रंगे हाथों पकड़ा था। मैंने इसे दूध में पुड़ियाँ मिलाते देख लिया था। इसके पास आकर इसे दूध दूध पकड़ाया। मैंने इसकी बात को ज़्यादा अहमियत न दी। मैंने इस लड़की से कहा कि इसे मेरे सामने पियो। मुझे यूं अचानक इसे अपने पास खड़ा देखकर वो बुरी तरह सट्टा आ गई। कहने लगी, ये शेख साहब के लिए। मैंने वो दूध सिंक में फेंक दिया। उसे कहा, ये जो तुम कर रही हो ना मेरे मालिक के साथ, जाने कौन कौन सी चीज़ें मिला कर देती हो कि वो मर जाएं और तुम हर चीज़ पर कब्जा कर लो। मैंने कहा कि मैं तुम्हारी इस चोरी को पकड़ चुका हूँ। ये सुनकर उसका तो रंग ही फक हो गया। लड़की कहने लगी, ऐसा कुछ नहीं है, मेरा शोहर मेरी ख्वाहिश पूरी करने के काबिल नहीं है, इसलिए मैं इसको ऐसी पुड़ियाँ खिलाती हूँ। इसकी बात नहायत ही शर्मनाक किस्म की थी। कितनी बेशर्मी थी इसमें। वो मेरे सामने इस बात को इतराफ़ कर रही थी। फिर मुझसे कहने लगी कि मैं भी इंसान हूँ, मेरी ये फितरी ख्वाहिश है। मैंने कहा कि तुम्हें शादी से पहले ये सब सोचना चाहिए था। जब तुमने एक बूढ़े आदमी से शादी की। मेरे मालिक बहुत अच्छे हैं, तुम्हें ये आखिरी चांस दे रहा हूँ। वो कहने लगी कि तुम्हें मुझ पर शक है ना, तो आओ मेरे साथ, मैं तुम्हें एक चीज़ दिखाती हूँ। वो मेरा हाथ पकड़कर मुझे मेरे कमरे में ले गई और फिर कमरे का दरवाज़ा बंद कर दिया। मुझे बेड पे धकेला। मैं तो इसकी इस हरकत पर परेशान सा हो गया था और उसने भयानक तरीके से शोर मचाना शुरू कर दिया। बचाओ बचाओ का शोर मचा दिया और अपने आप को ज़ख्मी करने लगी। दीवार पर अपना ज़ोर से सर दे मारा, ज़ख्मी कर लिया। शोर की आवाज़ सुनकर मालिक भी मेरे कमरे में आ गई। वो लड़की मालिक के साथ लग के रोने लगी। कहने लगी, शेख साहब, मैं आपके लिए दूध लेने किचन में गई कि ये शख्स मेरे मुंह पर हाथ रखकर मुझे ज़बरदस्ती अपने कमरे में ले आया और मेरे साथ ये ज़ोर ज़बरदस्ती करने की कोशिश कर रहा है। इसकी बात सुनकर शेख साहब मुझे बेयकीनी से देखने लगे। मैंने कहा, ये झूठ बोल रही है, ये आपको स्लो पॉइजन दे रही है, आपकी सेहत भी इसी की वजह से ख़राब हो रही है। मैंने कहा, मालिक मेरी बात का इतबार करें, ये लड़की आपकी दौलत की चमक देकर आई है, इसे आपसे कोई दिलचस्पी नहीं। मेरी बात सुनकर वो लड़की कहने लगी, इस शख्स की मुझ पर शुरू से ही नज़र ख़राब है। ये कई बार मुझे गुनाह के लिए उकसा चुका है और मुझे धमकियाँ भी देता रहा। मेरे मालिक ने इस लड़की को तसल्ली देकर पीछे किया और मेरे सामने खड़े हो गए और मेरे मुंह पर ज़ोरदार तमाचा मारा। मैं समझ गया कि ये लड़की अपने मकसद में कामयाब हो चुकी है। अब ये मुझे मालिक की नज़र में गिरा चुकी है। वो मेरी बात पे यकीन नहीं करेंगे। मालिक ने मुझसे कहा कि मुझे तुमसे ये उम्मीद नहीं थी कि तुम इस घटिया लड़की की हरकतें मुझसे छुपाओगे। मैं मालिक की बात सुन के हैरान हुआ था। वो लड़की भी हक्का बक्का रह गई। मालिक कहने लगे, मुझे तुम पर खुद से ज़्यादा भरोसा था, लेकिन अफसोस इस बात का कि तुमने मुझे इसके बारे में कुछ नहीं बताया। लेकिन मेरे घर में लगे कैमरों ने मुझे सारी हकीकत दिखा दी। ये लड़की पैसों की लालची थी, ये तो मैं जानता था, लेकिन मेरा पास इतना पैसा है कि इसकी ये सारी अय्याशी में बर्दाश्त करता रहा कि आस्ता आस्ता तो सुधर जाएगी। लेकिन जब इसने तुम्हारे साथ बदसलूकी शुरू की तो समझ गया कि गलत कौन है। फिर इस लड़की के पास जाकर कहने लगे कि मुझे तो पहले ही औरत ज़ात पे भरोसा नहीं था और तुमने सच साबित कर दिया कि मालिक ने इस लड़की को तलाक दे दी। तो वो रोते पीड़ते कहने लगी, आपने मुझे क्यों छोड़ दिया। मुझे ये देखकर बहुत दुख हुआ था कि मालिक की ज़िंदगी में 2 लड़कियां आई और दोनों ही बेवफा निकली।
بالک مجھ سے کہنے لگے، اصغر میں تمہاری شرافت پر شک نہیں کر سکتا، نہ ہی تمہاری نمک حلالی پر۔ یہ سن کر میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے تھے۔ بالک نے میری بات پر اعتماد کیا، میری عمر بھر کی وفا پہ شک نہیں کیا تھا۔